एक्चुअली ये जो गुज़िश्ता रात को ये 12 बजे तक रात के अंधेरे में जो ये कार्रवाई हुई शरपसंदों ने की, उसमें मैं सिविल सोसाइटी को और मेहनती साहब को मैं खराज तहसीन पेश करूँगा कि इनका एक बहुत बड़ा जो है रोल है जो इन्होंने इन्फॉर्म किया और मौके पर ही एजुकेशन डिपार्टमेंट हो, सिविल सोसाइटी हो, वो एक्टिवेट हुए और यहाँ पे पुलिस को भी इन्फॉर्म किया गया। लोकल थाने की पुलिस थी, लेकिन उनका रोल बहुत ही नेगेटिव रोल था। जिन्होंने अपना एक गवर्नमेंट का जो रोल होता है वो लेकिन उसके बाद सिविल सोसाइटी और एजुकेशन डिपार्टमेंट ने मुख्तलिफ मीडिया चैनल से रब्ता किया और चैनल की टीम पहुंची तो वो शरपसंद जो है वो भाग गए। और ये भी मेरे नज़र में ये भी काफ़ी नुकसान उन्हें पहुंचाया है। एक हेरिटेज डिक्लेयर बिल्डिंग है जो बंगला था, उसको डिस्ट्रॉय किया और एक कमरा जो है वो डैमेज हुआ है। एज सच ये सब की काविशों का नतीजा है। उसमें सिविल सोसाइटी, मुख्तलिफ तमाम पार्टीज़ का और मीडिया का, जिसकी वजह से आज हमारी बच्चियां जो है वो क्लास में तालीम हासिल कर रही हैं। हम बचाने में कामयाब हुए हैं। सबसे पहले मेरा काम यही है कि इस इंसिडेंट को हम उस माफिया को ऐसी सज़ा दिलवाएं कि आगे चल के एक मैसेज ट्रेवल करे कि कोई भी जो माफिया का बंदा है वो ऐसी जुर्रत नहीं कर सके। तो इसकी मैं आपसे वादा करता हूँ, जैसे ये इंसिडेंट हुआ सुबह को चीफ मिनिस्टर साहब ने भी रब्ता किया, उन्होंने रिपोर्ट मांगी है। हमने सारा कुछ सरफेस पे लाए हैं, वो रिपोर्ट हम पेश करेंगे। उसमें जो बंदा, मुझे अफसोस इस बात का है कि गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी हो और ये एक बाय लॉ पुलिस की भी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो उसको प्रोटेक्ट करे, लेकिन खामोश तमाशाई के तौर पर उनका आना ये भी एक सोसाइटी पे सवालिया निशान है। तो इस तरीके के हम चाहते हैं कि FIR जो है वो मुख्तलिफ़ कोशिशों से FIR लॉन्च की है, उसको नॉमिनेट किया गया है। 3 आदमी हैं उनके ख़िलाफ़। अब ये फ़ाइनल रिपोर्ट CM से हम इंशाल्लाह ताला IG से भी रब्ता हुआ था, उन्होंने इंस्ट्रक्शन SSP को भी अहकामात दिए थे। हम इसमें तो कामयाब हुए हैं कि उन कल्प्रिट्स के नाम FIR में लाए हैं। मैं कहता हूँ कि ये सबसे बड़ा एक क्राइम है, इसको उस क्राइम जो सीरियस क्राइम है उसके तौर पर टैकल किया जाए। इंशाल्लाह आइंदा ऐसी कोई भी माफिया जो है जुर्रत नहीं कर सके। सर ये बता दीजिएगा कि आप महकमा तालीम तो पहुंच गया, मगर आज इनकी बिल्डिंग थी महकमा सकाफत सयाहत की, इनका कोई शख्स नहीं, आप वज़ीर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की यानी से वजारत भी है, अब तक उनकी जानिब से कोई नुमाइंदा क्यों नहीं आया? दूसरा कि यहाँ के जो SHO उनके हवाले से इत्तला दी जा रही है कि उनके खिलाफ FIR काटी गई है। इसके साथ साथ जो FIA के अदनान अली है उनके खिलाफ FIR काटी गई। क्या कार्रवाई की जाएगी? सिर्फ FIR की हद तक आप रखेंगे या कार्रवाई भी करेंगे? देखिए, मैंने सबसे पहले अपनी ब्रीफिंग में यही कहा कि जो आइडेंटिफाइड हैं उनको हम इबरतनाक सज़ा तक पहुंचाएंगे। आगे चल के कोई भी माफिया का बंदा ऐसी जुर्रत नहीं कर सकता। सर ये बताएं कि ये जब इमारत गिराई जा रही थी, ये मीडिया ने फ़ौरन इसकी निशानदेही की, 24 घंटे के बाद जाके CM साहब एक्शन लेते हैं, आप विज़िट करते हैं, और ये इतना, एक तो जगह जगह स्कूल बंद है, दूसरी इतना बड़ा एरिया 2 एकड़ का एरिया, उसके अंदर अभी तक कोई यहाँ पे बाउंड्री वाल नहीं है, स्कूल इमारत की हालत इस तरह की है, आप किस तरह देखते हैं? देखें, आपका सवाल मेरी ब्रीफिंग के बाद मैं समझता हूँ। जब मैंने कहा कि हमें सिविल सोसाइटी और मैंने तमाम पार्टीज़, ख़ास करके मेहनती साहब खड़े हैं, हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट को इतला दी, उसी वक्त ही हेड मास्टर तो ऑन ग्राउंड वो अकेला शख्स भी फेस करता रहा, लेकिन जितने भी एजुकेशन डिपार्टमेंट के डायरेक्टर्स वो यहाँ पे पहुँचे और पुलिस को इतला दी। एज सच मीडिया को भी इतला देने वाले यहाँ की सिविल सोसाइटी और एजुकेशन डिपार्टमेंट है, जिसकी वजह से मीडिया एक्टिवेट हुई, जिसकी वजह से वो शरपसंद जो है ये कार्रवाई छोड़ के भागे। तो आप कैसे कहते हैं? सोचिए, मैंने अहकामात दिए हैं
گورنمنٹ ہے، یہاں اسکول ہے، ہیریٹیج ڈکلیئر ہوئی ہے، اس میں سی ایم صاحب نے فنڈنگ بھی رکھی ہے. میں تو 10-15 دن کے اندر اس پہ وہ کام شروع ہونا تھا، لیکن ایز سچ میں نہیں پتا ملین میں ہے، کوئی 30 یا 35 ملین جو ہے اس کو ریسٹور کرنے کے لیے سی ایم صاحب نے منظور کیے ہیں. انشاءاللہ ہم اس کو جو دیوار کو نقصان پہنچا ہے اس کو تو ریویمپ کر رہے ہیں ابھی. جب تک یہ آرکائیو والے یا جتنے بھی اس کو کہیں وہ آئیں گے ہیریٹیج والے، اس پہ کام شروع ہو، تب تک پروٹیکشن جو ہے ہمارا فرض ہے، ہم اس کو نبھائیں گے. اچھا دوسرا سر، جو ایف آئی آر تو کٹ گئی ہے، ضروری قانونی تو ہو گئی ہے، اب کیا ان کو اریسٹ کر لیا جائے گا اور کب تک وہ اریسٹ ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، میرے جو ایک مختصر سے الفاظ تھے کہ اس مافیا کے خلاف ہم چیف منسٹر صاحب سے بھی جو رپورٹ مانگی ہے، ایسا ایکشن کروائیں گے کہ آگے چل کے کوئی مافیا والا اس میں ایسی جرات نہیں کرے گا. جمہوری حکومت ہے، پولیس صرف اور صرف نہتے شہری میں فائرنگ کر سکتی ہے، پولیس جو ہے خاموش تماشائی بن کے دیکھ سکتی ہے. ایس ایچ او متعلقہ اس میں انوالوڈ. ہماری اطلاعات یہ ہے کہ ایس ایچ او کو ضرور پتا تھا کہ یہاں اتنی بڑی ہیوی مشینری آ رہی ہے، علاقے میں آپریشن ہو رہے ہیں. دھام دھام کی بعض اطلاعات ہمارے پاس آئیں کہ دھماکوں کی آوازیں سنیں گی، اتنی بڑی بڑی سنیں. تو آپ ایک تو پولیس کا جو متعلقہ ایس ایچ او اس کے خلاف کارروائی کا کیا مطالبہ کریں گے. دوسری جانب آپ دیکھ رہے ہیں کہ 9th کلاس کہاں پہ پڑھائی جا رہی ہے، اوپر آپ جا کے وزٹ کریں. سر آپ اس اسکول کو تھوڑا سا رینوویشن کے لیے کوئی فنڈ یا ایمرجنسی کی ضرورت ہے، کچھ تعمیرات کے لیے کچھ. دیکھیں، یہ میں نے اپنی جو ابتدائی کلمات تھے اس میں نے یہ چیزیں خود بخود انڈیکیٹ کی ہیں کہ گورنمنٹ پراپرٹی کو پروٹیکشن کرنا لوکل پولیس اسٹیشن کا کام ہے، لیکن انہوں نے اپنا کام سر انجام نہیں دیا. یہ میں پہلے کہہ چکا ہوں. انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ جو بھی دیکھیں اس پہ ایکشن جو ہے وہ پولیس ڈپارٹمنٹ کا ہے، اس کے ہم ایکشن دلوائیں ضرور اٹھوائیں گے. سی ایم صاحب کو بھی رپورٹ میں ہم نے جو رپورٹ بنائی ہے اس میں مائنیوٹلی ہر آدمی ہر اس میں انوالومنٹ کا ہم نے ذکر کیا ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے. اور دوسری بات یہ، میں یہاں پہ یہ وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اس عمارت کو، اس اسکول کو ہم مثالی اسکول جو ہے بنا کے دیں. اچھا یہ بتا دیں، آپ پیپلز پارٹی کی جانب سے یہاں پر آئیں اور یہ میڈیا پر خبر چلی تو آپ یہاں پر پہنچے. کراچی تو دور کی بات، آپ تو سندھ میں اسکولوں کو نہیں بچا سکے. اس کی حالت ظاہر دیکھیں، یہ تو انہوں نے مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے آپ کے سوال پہ. ہم نے اتنے ایکشن لیے ہیں کہ اس دوران 2 مہینے کے اندر ایمرجنسی کے طور پر ہم نے 4,500 اسکول بند تھے، اس میں سے 2,000 اسکول کھولنے میں کامیاب ہوئے ہیں. ہم اپنی پرفارمنس کو مانیٹر کرنے کے لیے تھرڈ پارٹی ایویلیوشن میں جا رہے ہیں کہ آیا ہمارا جو دعویٰ ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے. اس طریقے کے اقدامات ڈپارٹمنٹ نہیں کرتا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس رات سے ان ایکشن ہیں. آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہوا؟ لیکن وہی تو میں نے آپ جہاں ڈکلیئر کیا کہ ہم اس کو مثالی اسکول بنائیں گے. دیکھیں، جو سوالات جن کا جواب آلریڈی میں دے چکا ہوں اس کو آپ کریں. یا تو آپ یہ سمجھیں 2015 میں بھی اسکول جو ہے وہ اس طریقے سے قبضہ کیا گیا، توڑ دیا گیا، اس طرح اسکول پہ قبضہ کیا گیا، توڑ دیا گیا. آپ کا محکمہ کیا فعال نہیں ہے؟ جو وہاں کے ایجنٹ ہیں، جو وہاں کا اسٹاف ہے وہ فعال نہیں ہے کہ وہ آپ تک رپورٹ پہنچاتا ہے، افسران اس کے بعد نوٹس لکھتے ہیں جب کارروائی کوئی عمل میں آ جاتی ہے؟ دیکھیں جی، یہ رات کی تاریکی میں جو کرتے ہیں نا، یہ بتا کے نہیں کرتے. ایک منٹ، کوئی ہیڈ ماسٹر کو نہیں انفارم کیا تھا، لیکن میں اس اسکول کے ہیڈ ماسٹر کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جب تک سول سوسائٹی شامل ہو، لیکن اکیلے سر اس نے یہاں پہ فیس کیا ہے اور آپ اس کو انوالو کر رہے ہیں. مجھے اس بات پہ بہت افسوس ہو رہا ہے. سر اس شہر میں 3,097 اسکول تھے جو کہ 680 رہ گئے آپ کے اعداد و شمار کے مطابق. وہ اسکول کہا گئے نمبر 1. نمبر 2 کویسچن یہ کہ جب یہ نیشنلائز ہوئے تھے تو اس پہ آج بھی کیسز چل رہے ہیں، تو کیا ان کا حشر بھی ایسا ہونا ہے جیسے اسکول کا ہوا؟ آپ ایک رپورٹ چھپی ہے جو انڈیپینڈنٹ ادارے ہیں
جو انٹرنیشنل ایجنسیز کے کام کرتے ہیں، آپ جا کے رپورٹ ان سے لیے کہ کتنا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو ہم نے ایک سرفیس پہ لایا ہے، اور خاص کر کے کراچی کے اسکولز کو ہم نے پہلے جو بھی ہے اس شہر کو اون کرنے والے بھی نہیں، لیکن ہم نے اون کیا ہے، یہاں پہ ہم نے کافی رزلٹ جو ہیں وہ اچیو کیا ہے۔